بحكي سبيل الزوار ہم ہیں ہزاروں میں اب کی کمیز رہا ہے ہر چیز خاص ہے جب اسم جو ہے وہ سما ہے تمہر سکی تو ربا ہے اب ہے جو ہے وہ سما ہے تمہر سکے ایسی چیز اب چاہے زندگی अरे सुन एक बहुत अच्छा है। मुझे तो लड़की बहुत पसंद है।